کراچی کے علاقے عثمان آباد میں، عثمان آباد کے تازی کی تھوڑی سی جھلک آپ کو 12 ربیع الاول کے مہینے میں ملے گی. بات ساری یہ ہے کہ یہ تازی کی کچھ چیزیں بھی ملا کے یہ نالین پاک پر رکھا گیا، سجا گیا جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں. بہت ہی پیارے طریقے سے سجایا گیا ہے، 12 ربیع الاول آقا کا میلاد منایا جا رہا ہے. یہ تقریباً مجھے لگ رہا ہے 3-4 تازیوں کا مال ملا کے ایک نالین باغ بنایا گیا ہے. لیکن بہت اچھی چیز بنائی ہے ماشاء اللہ، آپ دیکھ سکتے ہیں. کراچی کے علاقے عثمان آباد میں مسٹر شیدی ہوٹل کی طرف یہ ٹینٹ لگایا گیا ہے.